अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो बात करेंगे पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पे जो ऑफलोड किया जा रहा है लोगों को, इसके बारे में क्या यूरोपियन भी इससे मुतासर हुए हैं। कुछ अहम अपडेट्स हैं जो कि यूरोपियन के साथ भी कुछ अहम कार्रवाइयाँ की गई हैं, उस पर बात करूंगा और उस पर आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपने ये तमाम मामला से निपटना है। उसके बाद स्पेन नेशनैलिटी जाली सर्टिफिकेट के बारे में कुछ नई अपडेट्स हैं, वो आप लोगों से शेयर करूंगा। स्पेन सदर का इमिग्रेंट्स के बारे में कुछ अहम अपडेट हैं, कुछ अहम उन्होंने बातचीत की है, कुछ मजीद इकदाम करने जा रहे हैं, इस पर बात करेंगे। और आखिर में बात करूंगा कि अपना घर खरीदने के लिए बेहतरीन बैंक लिस्ट कौन सी है जो आपको फिक्स प्राइस और कम से कम इंटरेस्ट देते हैं, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक जो हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। एक तो स्पेन सदर का जो इमिग्रेंट्स के बारे में एक नई अपील है, इसका लिंक नंबर 1 मिल जाएगा। उसके बाद अपना घर खरीदने के लिए जो बेहतरीन बैंकों की लिस्ट है, उसका लिंक नंबर 2 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले तो बात करते हैं कि पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पे जो आजकल हो रहा है वो क्यों कर हो रहा है और क्या उससे यूरोपियन भी मुतासर हो रहे हैं या कि नहीं। असल में जो मिडल ईस्ट कंट्रीज हैं, जिसमें खास तौर पे दुबई, सऊदी अरेबिया और बाकी जो मिडल ईस्ट कंट्री हैं, उन्होंने काफी ज्यादा पाकिस्तानी हुकूमत के साथ क्लेम किया था कि यहाँ पे बहुत सारे लोग जो हैं वो पाकिस्तानी आते हैं जो कि अपने वीजों का मिस यूज करते हैं। अगर आप सऊदीया में जा रहे हैं उम्रे के लिए, वहां पे जाने के बाद वो भीख मांगने के धंधे में पड़ जाते हैं या वहां से आगे डंकी लगा के यूरोप की तरफ निकलने के लिए कोशिश करते हैं। वहां से एजेंटों के जरिए मुख्तलिफ तरीके अपनाने की कोशिश करते हैं, जिसपे पाकिस्तान के इंटरनेशनल लेवल पे बदनामी होती है। और खास तौर पर मिडल ईस्ट के ममालक ने वीजों में भी इसी वजह से सख्ती की थी। इन तमाम मामलों को देखते हुए अब हुकूमत पाकिस्तान ने कुछ अहम इकदाम उठाए हैं। हालांकि वो बिल्कुल भी इकदाम अच्छे नहीं हैं, क्योंकि एक बंदा जो है वो अच्छी खासी अमाउंट खर्च करने के बाद जब खरीद लेता है टिकट और उसके बाद उसको ऑफलोड किया जाता है, बैठने के बाद जहाज में दोबारा उसको उतार दिया जाता है, इट्स मीन कि उसकी टिकट जो है वो जाया जाएगी, क्योंकि वो क्लेम भी नहीं कर सकता। इमिग्रेशन पास होने के बाद एक मरतबा बैठ गया जहाज में और दोबारा उसको ऑफलोड किया गया है, तो ये कवानीन के मुताबिक आप उस वक्त फिर टिकट को क्लेम नहीं कर सकते। ये एक तरह से बहुत नासमझी में इस तरह की एक्टिविटीज की जा रही हैं और डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये जो है ये लोगों के साथ नाइंसाफी पे टोटली मबनी है। वहां पे एयरपोर्ट्स पे अगर आप जाएंगे तो वहां पे बहुत सारे लोग जो है आपको रोते हुए परेशान नजर आएंगे। कुछ लोग ऐसे हैं जो कि 2-2, 3-3 मरतबा अपनी टिकट जो है वो जाया करवा बैठे हैं और बेशुमार सोशल मीडिया पे भी आपको वीडियोस और इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अब क्वेश्चन ये आता है कि जैसे आज से तकरीबन 6 महीने पहले यूरोपियन के लिए एक प्रोग्राम शुरू किया गया था और जब यूरोपियन जाते थे तो उनको जो है वो पकड़ लिया जाता था, खासतौर पे वो जिन्होंने कभी डंकी लगाई हो, पहले किसी मुल्क से डिपोर्ट हो या उन पे भी ऐसा केस हो इंसानी स्मगलिंग का या कुछ और, तो उनके गिर्द जो है वो घेरा तंग किया जाता था और उनको पकड़ा जाता था। बहुत सारे लोगों को जाते हुए पकड़ा गया, बहुत सारे लोग जो है जब वापस आने लगे तो उनको नहीं आने दिया गया। तो इस सारी सिचुएशन में अभी सिचुएशन क्या है, क्या अभी भी कुछ इस तरह के मामला चल रहे हैं वहां पे एयरपोर्ट्स पे यूरोपियन के लिए, या सिर्फ और सिर्फ मिडल ईस्ट के लोगों के लिए ये सारे मामला चल रहे हैं। इस पे कुछ दोस्तों ने कमेंट भी किए हैं और पूछा भी है, और ताज़ा तीन जो अपडेट्स हैं वो इस तरह, और इस वजह से मैं आपको दे सकता हूँ कि कुछ लोगों के साथ मेरे राब्ते हुए हैं, उन्होंने मुझसे राब्ता किया, तो इस तरह से इन्फॉर्मेशन ताज़ा तीन आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। ताज़ा तीन सिचुएशन ये है कि वो लोग जो कभी ना कभी किसी कंट्री से डिपोर्ट हुए हैं या उन पे खुदा न खास्ता कि वहां पे केस हुआ है, तो उनके लिए अभी भी उसी तरह खतरा है जिस तरह पहले खतरा था। जब वो जाते हैं उनसे पूछगिछ की जाती है और बाज को बिठा लिया जाता है और बाज को वापसी पे तंग किया जाता है और वापसी पे उनको कहा जाता है कि आपका लिस्ट में नाम है, आप नहीं जा सकते, पहले उसको क्लियर करवाएं, केस करें। तो उस वक्त जो है वो आपको पता है कि वो क्या चाह रहे होते हैं, जब तक वो आप नहीं करते तो आपको अलाउ नहीं किया जाता कि आप फ्लाई कर सकें। तो ये सिचुएशन जो है इस वक्त काफी ज्यादा
وہاں پہ ایئرپورٹس پہ کافی زیادہ جو ہے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے یا جو پہلی مرتبہ جا رہے ہیں ان کے لیے کافی زیادہ گھمبیر ہے، اور وہاں پہ کافی زیادہ مسئلے مسائل بڑھ چکے ہیں۔ اب حکومت اس طرح کی قوانین کیوں لے کے آتی ہے اور ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی عوام کو کیوں تنگ کیا جاتا ہے، اس کا تو صحیح جواب حکومت ہی دے سکتی ہے، لیکن ایسی قوانین بننے کے بعد ایئرپورٹس پہ جو مختلف محکمے کام کر رہے ہیں ان کی کافی زیادہ جو ہے وہ چاندی شروع ہو جاتی ہے، اور مختلف طریقوں سے وہ عوام کو پریشان کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ ناظرہ کی جو اسپین جعلی نیشنلٹی کے بارے میں سرٹیفکیٹ تھے، اس کے بارے میں جو ہے کچھ اہم اپ ڈیٹ سامنے آ رہی ہیں۔ ایک تو آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جن لوگوں نے اسپین کا جو نیشنلٹی جعلی سرٹیفکیٹس کے ذریعے لی تھی، ان کا آپ کو پتا ہے کہ بارسلونا کی ایک بیہم کورٹ ہے، وہاں پہ کیس چلنا شروع ہوا تھا۔ اب وہاں پہ کچھ لوگوں کی اپ ڈیٹس آنا شروع ہوئی ہیں، خاص طور پہ یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو لوگ اس میں بڑے لیول پہ ملوث تھے، جیسے یہ ایجنٹ تھے جنہوں نے لوگوں کو آگے جو ہے وہ سرٹیفکیٹ دلوائے ہیں، ان کے جو ہے وہ لیٹر ایشو ہونا شروع ہوئے ہیں اور ان کو مختلف عدالتوں میں بلایا جا رہا ہے۔ اب یہاں پہ ایک چیز اور اپ ڈیٹ سامنے آئی ہے، وہ یہ ہے کہ ایک ہی عدالت میں تمام کو نہیں بلایا جا رہا۔ جو کہ ایجنٹ مافیا تھے، جو کہ ثابت ہو چکے ہیں کہ انہوں نے بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ یہ دلوایا ہے، ان میں سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ موجود ہی نہیں ہیں، اور اکثریت یہاں پہ موجود نہیں ہے، ان کے لیٹر ایشو ہوئے ہیں لیکن وہ حاضر نہیں ہوئے۔ جو یہاں پہ موجود ہیں یا جو انہوں نے پکڑ لیے ہیں، خاص طور پہ وہ لوگ جنہوں نے اپنی نیشنلٹیز کو بھی جمع کروایا تھا، لیکن وہ نیشنلٹی جو ہے وہ اس سے پہلے ہی پتہ چل چکا کہ سرٹیفکیٹ جو ہے وہ جعلی ہیں، ان کو جو ہے وہ پکڑا گیا ہے اور ان کے گرد گھیرا تنگ کیا گیا ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو ملک چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو یہ ساری سچویشن جو ہے وہ چل رہی ہے، لیکن یہاں پہ اکثریت جو بڑی تعداد میں لوگ ہیں جنہوں نے سرٹیفکیٹ بنائے نہیں تھے بلکہ بنوائے تھے، ان کو ابھی تک جو ہے وہ کوئی بھی لیٹر ایشو نہیں کیا گیا۔ جو لیٹر ایشو کیے گئے ہیں عدالتوں کی طرف سے، ان کو زیادہ تر کیے گئے ہیں جو کہ ایجنٹ مافیا میں تھے، یعنی کہ جنہوں نے بنوا کے دیے ہیں۔ تو یہ ساری اپ ڈیٹس جو ہیں وہ انڈیویجولی چل رہی ہیں، جو ہے وہ اجتماعی طور پہ تمام لوگوں کو لیٹر نہیں آ رہے، عدالت کی طرف سے اس طرح سے گنے چنے لوگوں کو بھی لیٹر ریسیو ہونا شروع ہوئے ہیں، کیونکہ یہ آپ کو پتا ہے کہ 1000 سے اوپر لوگ ہیں، تو اتنی بڑی تعداد میں جو لوگوں کو قانون کے دائرے میں لے کے آنا اور کوئی فیصلہ کرنا، وہ حکومت سٹیپ وائز جو سمجھ رہا ہے کہ کر رہی ہے، لیکن ایک فیصلہ بھی اگر آتا ہے ان کے خلاف تو وہ تمام پہ لاگو ہو جائے گا، اور اس کے بعد مثال کے طور پہ تمام جو ایک کے بعد باقی جو لوگ ہوں گے ان پہ وہی لاگو ہونے کے بعد امپلیمنٹ کر دیا جائے گا۔ تو دیکھتے ہیں آگے کیا اپ ڈیٹ آتی ہے، جو بھی اپ ڈیٹس آتی رہے گی وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین صدر کا امیگرینٹس کے بارے میں نئی اپیل۔ ابھی اسپین کی صدر کی طرف سے نئے جو آٹونوموس ہیں، یعنی کہ ابھی آپ کو پتا ہے کہ اسپین میں بلدیاتی الیکشن ہونے جا رہے ہیں، تمام بلدیاتی الیکشن میں جو پیسوئے ہے انہوں نے کہا ہے، جو پریزیڈنٹ ہیں اس وقت کے اسپین کے، انہوں نے اپیل کیا ہے کہ امیگرینٹس کے ساتھ جو ہے وہ صحیح برتاؤ کیا جائے، خاص طور پہ جو نئے امیگرینٹس آ رہے ہیں ان کی ہیلپ کی جائے۔ وہ اپنی کنٹری سے کافی بدحالی کی صورت میں ہمارے ملک میں آ رہے ہیں، تو ان کے ساتھ صحیح برتاؤ کیا جائے، اور ہمارے ملک کو بھی امیگرینٹس کی ضرورت ہے۔ اس بیان کے بعد جو ہے وہ کافی زیادہ تقویت ملتی ہے امیگرینٹس کے لیے اسپین میں ونس اگین، کیونکہ یہ سمجھا جا رہا ہے کہ آنے والے وقت میں کافی زیادہ جو ہے وہ نئی اپ ڈیٹس امیگرینٹس کے اگینسٹ آ سکتی ہے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اور آٹونوموس سے یہ اپیل کی گئی ہے صدر کی طرف سے کہ امیگرینٹس کو صحیح طور پہ تمام قوانین کے مطابق ان کے ساتھ ڈیل کیا جائے، اور کسی طرح کی بھی ناانصافی سے اجتناب کیا جائے۔ اس کی مزید ڈیٹیل اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو لنک نمبر 1 آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا، جس کو آپ کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اپنا گھر خریدنے کے لیے بہترین بینکس کون سے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ بہت سارے بینک ایسے ہیں جو فکس آپ کو قسط کے لیے پرستامو جس کو بولتے ہیں، جو انسٹالمنٹ ہوتی ہے اس کے لیے آپ کو قرضہ ہی نہیں دیتے گھر کے لیے، اور بہت سارے بینک ایسے ہیں جو کہ مکس دیتے ہیں، یعنی کہ پہلے 10 سال آپ کا فکس ہوگا، اس کے بعد ویریبل چلا جائے گا۔ اسی طرح سے کچھ بینکس ایسے ہیں جو کہ آپ کو فکس کا آپشن تو دیتے ہیں لیکن انٹرسٹ ریٹ بہت زیادہ بڑھا دیتے ہیں۔ تو اس طرح سے کچھ بینکس جو ہیں وہ لے کے آئے ہوں میں آپ لوگوں کے لیے، لنک نمبر 2 نیچے موجود ہے۔
3 बैंक्स ہیں جن کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ تینوں بینک جو ہیں فکس ایک تو انسٹالمنٹ کے لیے بہت اچھی بینکس ہیں، دوسرا ان کا جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ کافی زیادہ کم ہے۔ اگر آپ گھر لینے کے لیے انٹرسٹڈ ہیں تو اس لنک کو کلک کر کے ان بینکس کو دیکھ سکتے ہیں، وہاں پہ اپنا نیا اکاؤنٹ اوپن کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا آلریڈی وہاں پہ ہے تو ان سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ آنے والے وقت میں نئے رہائشوں کے پرابلم جو ہیں وہ آ سکتے ہیں، بڑھ سکتے ہیں، کیونکہ جیسے جیسے یہاں پہ پاپولیشن بڑھے گی، لوگوں کا رجحان بڑھے گا اسپین کی طرف، ویسے ویسے جو ہے یہ قیمتیں مزید ہائی ہوں گی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔